إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالیٰ کے ہم پر بے شمار احسانات ہیں ان احسانات میں سے ایک اللہ کا احسان یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں تقدیر پر ایمان لانا تقدیر کو ماننا تقدیر کو قبول کرنا واجب قرار دیا یہ جہاں پر ایک آزمائش ہے وہیں پر یہ انسانی زندگی کے راحت و سکون کا ایک بہترین ذریعہ ہے اس کے اللہ پر ایمان کی مضبوطی کا ایک بہترین سبب ہے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ان اول ما خلق اللہ القلم قال له اکتب کہ سب سے پہلے اللہ نے جیسے ہی قلم کو پیدا کیا اللہ نے قلم کو حکم دیا کہ لکھ دو قلم نے پوچھا کہ وما اکتب میں کیا لکھوں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمام مخلوقات کی تقدیریں لکھ دو تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ کے علم سے قلم نے قیامت تک ہونے والی تمام تقدیریں لکھ دیں ہر چھوٹی چیز ہر بڑی چیز ہر اچھی اور بری چیز ہر اچھا اور برا عمل تمام کی تمام باتیں قلم نے لکھ دیں مَا فَرَّتْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ ہم نے اس لوح محفوظ میں کوئی کمی نہ کی بلکہ تمام کی تمام تفصیلات اس میں درج ہیں اور نبی کریم علیہ السلام نے جبرائیل علیہ السلام کو جب آ کر کہ انہوں نے اسلام ایمان احسان کے تعلق سے دریافت کیا
ایمان کے تعلق سے اللہ کے نبی نے جبریل کو بتایا، الایمان ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الاخر وتؤمن بالقدر خیره وشره، کہ تم جن چیزوں پہ ایمان لاؤ گے یہ چھ چیزیں ہیں، اس میں سے ایک یہ بھی ہے، وتؤمن بالقدر خیره وشره، کہ تم تقدیر پر ایمان لاؤ گے، تقدیر پر ایمان رکھو گے، چاہے تقدیر تمہارے حق میں تمہارے لیے مفید ہو خیر ہو یا تمہارے حق میں تمہارے لیے شر ہو نقصان کا باعث ہو، ہر اچھی اور بری تقدیر پر ایمان لانا یہ تمام مسلمانوں کا فریضہ ہے. اللہ تعالی نے آسمان و زمین کے پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے تمام تقدیریں لکھ کر کے رکھ دی، تمام فیصلے کر دیے، اب بندے کو اس پر ایمان رکھنا ہے کہ میرے رب نے جو میرے حق میں فیصلہ کیا، میرے رب نے میرے حق میں جو فیصلہ کیا اس سے راضی برضا رہوں، اس پر اعتراض نہ کروں، خیر کی تلاش میں رہوں، برائیوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی کوشش کروں، یہ میرا واجب ہے، یہ میرا فریضہ ہے، یہ میری ذمہ داری ہے، یہ ایک مسلمان کی ایک انسان کی ذمہ داری ہے جو اللہ نے ہر مسلمان پر ہر انسان پر واجب کر دی ہے. اور معزز حاضرین، اللہ نے جو تقدیر لکھی اس کی تفصیل میں اگر جائیں گے بہت تفصیلی بات ہوگی، مختصر میں اتنا بیان کر دوں کہ قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے، اس پوری کائنات میں جو کچھ ہوگا، سب سے پہلے اللہ تعالی نے اسے جان لیا، اللہ نے اسے پہچان لیا، اللہ کا علم اس کو اپنے گھیرے میں لے لیا، تمام چیزوں کو اللہ نے جان لیا. اس پر ایمان رکھیں کہ کوئی بھی چیز، چاہے وہ دلوں میں گزرنے والے خیالات بھی کیوں نہ ہوں، چاہے وہ چھپ چھپا کر کے اندھیری راتوں میں کیے جانے والے کام بھی کیوں نہ ہوں، چاہے وہ انسان کی اپنی طاقت کے اعتبار سے چھپا ہوا جتنا چھپا ہوا کام کیوں نہ ہو، ایک مسلمان کا عقیدہ ہوتا ہے کہ اللہ نے وہ تمام چیزیں جان لی ہیں، اللہ سے کوئی چیز مخفی کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے. اور اسی طریقے سے جتنی چیزیں ہونے والی ہیں اس کے تعلق سے ہمارا بھی یہ ایمان ہے، ہمارا یہ بھی ایمان ہے کہ تمام کی تمام باتیں اللہ نے لکھ رکھی ہیں. ما فرطنا فی الکتاب من شیء، لوح محفوظ میں کوئی چیز چوکی نہیں ہے، کوئی چیز چھوٹی نہیں ہے، ہر چھوٹی سی چھوٹی چیز، ہر بڑی سی بڑی چیز اللہ نے تمام کی تمام لوح محفوظ میں لکھ کر کے رکھ دی ہے. اس پر بھی ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ اللہ نے صرف جانا ہی نہیں ہے بلکہ اللہ نے تمام چیزیں لکھ کر کے رکھ دی ہیں، اللہ نے تمام چیزیں لکھا دی ہیں. اور اسی طریقے سے ہمارا یہ بھی ایمان ہے کہ اس دنیا میں انسان کی اپنی زندگی میں ہوتا وہی ہے جو اللہ تعالی چاہتا ہے، جو اللہ نے چاہا وہ ہوا، جو اللہ نہ چاہے وہ کبھی نہیں ہو سکتا. اللہ کی چاہت، اللہ کا ارادہ، اللہ کی مشیت، یہ تمام ارادوں پر غالب ہے. جب تک اللہ نہ چاہے بندہ 1,000 چاہ لے کچھ نہیں کر سکتا، بندہ 1,000 کوشش کر لے، اللہ نے چاہنا نہ لکھا ہو تو وہ 1,000 کوشش کر لے کبھی اس کو پا نہیں سکتا. اللہ کی چاہت تمام ارادوں پر، تمام عزم پر، تمام انسان کے جتنے مضبوط ارادے کیوں نہ ہو ان تمام پر اللہ کی چاہت مقدم ہے. وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین، کہ دیکھو تم جو بھی چاہ لو ہوتا وہی ہے جو اللہ رب العالمین چاہتا ہے. اس پر بھی ہمارا ایمان ہونا چاہیے. یہ بھی ایمان تقدیر پر ایمان میں شامل ہے کہ جو کچھ ہوا اللہ نے چاہا تب ہوا، اللہ نے اجازت دی تب ہوا. ایسے کبھی نہیں ہو سکتا کہ اللہ نے نہ چاہا کوئی چیز ہو جائے، ایسے کبھی نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالی نے نہ چاہا کوئی چیز واقع ہو جائے، بلکہ جو چیز بھی ہوتی ہے
اللہ تعالیٰ چاہنا اللہ نہ اللہ نے چاہا تبھی وہ ہوا، اگر یہ کہ اللہ کو پسند نہ ہو، جیسے اس دنیا میں کفر واقع ہو، مسلمانوں کا قتل واقع ہو، مسلمانوں پر ظلم واقع ہو، انبیاء کو قتل کیا گیا، یہ اللہ کی چاہت اللہ کے ارادے سے ہوا، اگر سے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ناپسند کرتا ہے، اگر سے کہ اللہ تعالیٰ اس سے نفرت کرتا ہے، لیکن اللہ نے دنیا کے چلانے کے لیے ایک سنت رکھی، انسان کی آزمائش کے لیے ایک طریقہ بنائے رکھا، اس طریقے پر سے ہر ایک کو گزرنا ہے، اس سنت پر سے ہر ایک کو گزرنا ہے، انبیاء کو بھی اللہ نے تکلیفیں رکھی تو ان کو انہوں نے برداشت کیا، تو اس طریقے سے اچھی اور بری تقدیر اللہ نے چاہ لی، اللہ نے چاہ لی، تبھی جا کر کے تمام چیزیں واقع ہوتی ہیں، یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ جو اللہ نے چاہا وہ ہوا، اور اس کے بعد ہمارا ایمان اس بات پر بھی ہو کہ جتنی مخلوقات ہیں اللہ کی پیدا کردہ ہیں، مخلوقات کو جو جو طاقت دی ہے اللہ نے طاقت دی ہے، مخلوقات جو کچھ کرتے ہیں اللہ کی استطاعت، اللہ نے جو انہیں استطاعت دی، اللہ نے جو انہیں طاقت دی، اللہ نے جو انہیں صلاحیت دی، تبھی جا کر کے وہ تمام کے تمام کام کر سکتے ہیں، اللہ نے فرمایا واللہ خالقکم وما تعملون، اللہ نے تم کو پیدا کیا اور جو کچھ تم کرتے ہو وہ تمام کی تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے مخلوق ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیدا کردہ ہیں، ایک کافر اگر کفر بھی کرے، کفر کرنے کی طاقت اللہ نے اسے دی تبھی وہ کر پاتا ہے، ایک ظالم اگر ظلم کرے، ظلم کرنے کی طاقت اللہ نے اسے دی تبھی وہ ظلم کر پاتا ہے، ایمان والا ایمان لالے، اللہ نے اسے ایمان لانے کی طاقت دی تبھی وہ ایمان لا پاتا ہے، نیکی کرنے والا نیکی کرے، نیکی کرنے کی توفیق و طاقت اللہ نے دی تبھی جا کر کے وہ نیکی کر پاتا ہے، اللہ نے تمام چیزیں پیدا کی، اللہ تعالیٰ نیکیوں کو پسند کرتا ہے، ایمان کو پسند کرتا ہے، ظلم کو ناپسند کرتا ہے، کفر کو ناپسند کرتا ہے، تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کی اجازت سے، تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو طاقتیں پیدا کی گئی، جو اللہ نے انسان کو صلاحیتیں عطا کی انہی کا استعمال کر کے بندہ کرتا ہے، تو اس پر بھی ہمارا ایمان ہے کہ جو کچھ اس دنیا میں واقع ہو، جو کچھ اس دنیا میں واقع ہو، سب کا سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ طاقت و قوت و صلاحیتوں کے ذریعے ہی ہوتا ہے، اللہ کی طاقت سے ہٹ کر کے، اللہ کی نظر سے چوک کر کے، اللہ کو چکمہ دے کر کے، نہ کوئی ظلم کر سکتا ہے، نہ کوئی قتل کر سکتا ہے، نہ کوئی کسی پہ اونچ نیچ کر سکتا ہے، اور نہ ہی کوئی نیکی کر سکتا ہے، نہ کوئی ایمان لا سکتا ہے، یاد رکھے تمام کی تمام چیزیں جتنی اس دنیا میں واقع ہوتی ہیں، ہمارا ایمان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے صلاحیتیں دی، اللہ نے چاہا، اللہ تعالیٰ نے اس کو لکھا، اللہ نے اسے جانا، تبھی جا کر کے بندہ کر پاتا ہے، اگر ان چاروں چیزوں پر بندے کو مکمل ایمان ہو، اس بات پر ایمان ہو کہ ہماری تقدیریں اللہ نے جان لی ہیں، اس بات پر ایمان ہو کہ اللہ نے ہماری تقدیریں لکھ دی ہے، اس بات پر ایمان ہو کہ اس دنیا میں وہی ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، اور اس بات پر ایمان ہو کہ اللہ نے طاقت دی، اللہ نے صلاحیت دی، اللہ نے استطاعتیں دی، تبھی جا کر بندہ کر پاتا ہے، اگر اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر ایمان کے چار مراتب، یہ چار باتیں ہم نے اچھے سے اپنے ذہن میں رکھی، تو اللہ تعالیٰ اس دنیاوی زندگی کو جنت بنا دیتے ہیں، یہ دنیاوی زندگی جنت بن جاتی ہے، انسان تکلیف میں رہے، مصیبت میں رہے، وہ اسی بات کی کوشش میں لگا رہے گا کہ میرا رب مجھ سے ناراض نہ ہو جائے، میرا رب مجھ پر غصے میں نہ آ جائے، اسی کی ہمیشہ اس کی کوشش رہے گی کہ میرے رب کو میں راضی کروں، چاہے میں اچھے میں رہوں، چاہے میں برے میں رہوں، چاہے میں مالدار رہوں، چاہے میں غریب رہوں، چاہے میں صحت مند رہوں، چاہے میں بیمار رہوں، میری ایک ہی کوشش یہ ہوگی کہ میں اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش کروں، میں اپنے رب کو ناراض نہ کروں، میں اپنے رب کو غصے میں نہ لاؤں، اسی بات کی کوشش ایک مسلمان کی لگی رہے گی، اور وہ ہمیشہ سکون کی سانس لے گا، سکون کی سانس لے گا، سکون میں رہے گا، کیونکہ اسے اس کے اپنے رب پر ایمان ہے، تقدیر پر مکمل ایمان ہے۔ معزز حاضرین، خاص طور پر اللہ تعالی نے، بلکہ خاص طور پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں پر تقدیر کا ذکر کیا، اس بات کا ذکر کیا کہ کچھ تقدیریں اچھی بھی ہوتی ہیں جو انسان کو پسند آتی ہیں، کوئی فائدہ مل جائے خوش ہو جاتا ہے، پسندیدہ چیز مل جائے خوش ہو جاتا ہے، کامیابی مل جائے خوش ہو جاتا ہے، اور وہیں پر کچھ تکلیف پہنچ جائے، کوئی نقصان پہنچ جائے، یا اسی طریقے سے کوئی ایسی چیز ہو جائے جو اسے ناپسند ہو، ناراض ہونے لگتا ہے، برا لگتا ہے اسے۔ ان دونوں حالتوں میں بندہ اللہ پر، اللہ کی تقدیر پر مکمل بھروسہ رکھے،
کہ میرے رب کی اجازت سے ہوا، میرے رب کے چاہنے سے ہوا، میرے رب کے لکھنے سے ہوا، میرے رب کے جاننے سے ہوا، میرے رب کے فیصلے سے ہوا، اگر اس کو اس بات پر ایمان رہے گا، چاہے اس کے ساتھ اچھا ہو اللہ کا شکر گزار بنے گا، چاہے اس کے ساتھ برا ہو صبر کے ذریعے اللہ کی رضامندی وہ چاہے گا، ہر حال میں اللہ کا لگا رہے گا، ہر حال میں اللہ کا ہو کے رہے گا، ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی طرف اس کی توجہ رہے گی، وہ ہمیشہ اللہ کو اپنی زندگی کا مقصد بنائے رکھے گا کہ اس کی رضامندی میرا مقصد ہے اور اس کی ناراضگی میری زندگی کا بربادی کا سامان ہے۔ معزز حاضرین، یہ تقدیر پر ایمان ہمیں اس بات کی تعلیم دیتا ہے جس کو کہ علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح سند سے ابو داؤد کی حدیث کو قرار دیا کہ عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بیٹے سے کہا، یا بنی انک لن تجد طعم الایمان حتی تعلم ان ما اصابک لم یکن لیخطئک وما اخطاک لم یکن لیصیبک۔ عبادہ بن صامت اپنے بیٹے سے کہتے ہیں کہ میرے بچے، یہ جان لو، اچھے سے سمجھ لو کہ اس وقت تک ایمان کی حقیقی مٹھاس تمہیں نہیں ملے گی، اس وقت تک ایمان کی حقیقی مٹھاس تمہیں نہیں ملے گی جب تک کہ تم اس پر یقین نہ کر لو کہ جو تمہاری زندگی میں تمہارے ساتھ ہو رہا ہے وہ تم سے چوک جائے، چھوٹ جائے، ایسے کبھی نہیں تھا، وہ تمہیں تمہارے ساتھ ہونا تھا وہ ہوا، اور جو تم سے چھوٹ جائے، جو تمہیں نہ ملے، جو نقصان تمہیں اٹھانا پڑے، یہ یقین کر لو کہ وہ نقصان تمہارے حق میں اللہ نے لکھا ہی تھا، وہ تم سے چھوٹنا نہیں تھا۔ ما اخطاک لم یکن لیصیبک وما اصابک لم یکن لیخطئک، جو ہونا تھا نہ ہوتا تو اچھا ہوتا، جو نہ ہونا تھا وہ ہو جاتا تو اچھا ہوتا۔ یہ دونوں چیزیں جب تک زندگی سے نہ نکل جائیں تب تک ایمان کی مٹھاس تمہیں محسوس نہیں ہوگی، لن تجد طعم الایمان، ایمان کی مٹھاس تم محسوس نہیں کر پاؤ گے کہ کاش یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ کیسے ہو گیا، ایسا ہونا چاہیے تھا، یہ کیوں نہیں ہوا۔ جب تک یہ چیزیں زبان سے نہ نکل جائیں، انسان کے دل و دماغ سے نہ نکل جائیں، اس کی جگہ یہ نہ ہو قدر اللہ وما شاء فعل، قدر اللہ وما شاء فعل، اس کے بجائے اس کے ساتھ نقصان ہو جائے، اس کے ساتھ بھلا ہو جائے، اس کو فائدہ ہو جائے، کوئی تکلیف پہنچ جائے، صرف یہ اس کی زبان پر ہو قدر اللہ وما شاء فعل، اللہ نے تقدیر لکھی اور اللہ نے جو چاہا اللہ نے وہ کیا، اپنی رضامندی کا اظہار کرے، اپنی رضامندی کا اظہار کرے تو یاد رکھیں اس کی زندگی میں ایک خیر و برکت کا راستہ کھل جاتا ہے، خیر و برکت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ اگر کسی انسان سے گناہ ہو جائیں، غلطیاں ہو جائیں، اسے اپنی غلطی کا احساس ہو کہ مجھے کام نہیں کرنا چاہیے تھا، میں نے اللہ کی نافرمانی کی ہے، میں نے اللہ کو ناراض کیا ہے، فوری اپنے آپ کی اصلاح کی کوشش کرے گا، اپنے آپ کے سدھار کی وہ کوشش کرے گا، نیچے جائے کہ وہ اپنے گناہوں سے ناراض ہو کر کے، اپنے گناہوں سے مایوس ہو کر کے اور گناہوں میں پڑنے لگے، وہ اللہ کی طرف لپکے گا کہ میرا رب معاف کرنے والا ہے، میرا رب درگزر کرنے والا ہے، اس کے علم سے، اس کے لکھنے سے، اس کی مشیت سے کام ہوا ہے، اگر میں اللہ کی طرف رجوع کروں تو اللہ تعالیٰ میری غلطیوں کو معاف کرنے پر قادر ہے۔ بندہ اللہ کی طرف پلٹ کر کے آئے گا کیونکہ اسے یقین ہے کہ اللہ نے جو اس کے حق میں لکھا وہ ہونا ہے، اگر اللہ نے نہ لکھا ہوتا اس کی زندگی میں کبھی نہ ہوتا، گناہ ہو جائے، غلطی ہو جائے، توبہ کرے گا، استغفار کرے گا، اپنے آپ کو سدھار کرنے کی کوشش کرے گا۔ اور معزز حاضرین، ایک اور حدیث میں آتا ہے، کہتے ہیں ابن الدیلمی، اتیت عبی بن کعب، میں عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کے پاس آیا، فقلت فی نفسی شیء من القدر، کہا کہ تقدیر کو لے کر کے میرے پاس کچھ اشکالات ہیں، کچھ شبہات ہیں، کچھ ڈاؤٹس ہیں، میرے ذہن میں کچھ خیالات ہیں، فحدثنی بشیء لعل اللہ یذہبہ من قلبی، کچھ بتائیں تاکہ وہ اشکالات شبہات ختم ہو جائیں۔ تو سب سے پہلی بات جو انہوں نے کہی، لو انفقت مثل احد ذهبا ما قبلہ اللہ منک حتی تؤمن بالقدر، کہ دیکھو اگر تمہارے پاس احد کے پہاڑ کے برابر سونا بھی کیوں نہ ہو، تم پورے کا پورا اللہ کے راستے میں خرچ بھی کیوں نہ کر دو، جب تک تم کو تقدیر پر مکمل ایمان نہ رہے اللہ تم سے کوئی چیز قبول نہیں کرے گا۔
اگرچہ تم نے پوری زندگی کا مال اللہ کے راستے میں لگا دیا، جبل احد، احد کا پہاڑ کافی بڑا سلسلہ وار پہاڑ ہے، اتنا سونا تمہارے پاس ہے، تم نے اللہ کے راستے میں لگا دیا، قبول نہیں ہوگا جب تک کہ تمہارا تقدیر پر ایمان نہ ہو اور تم یقین نہ رکھو، ما اصابک لم یکن لیخطئک وما اخطاک لم یکن لیصیبک، کہ جو تمہاری زندگی میں ہو رہا ہے اسے نہیں ہونا چاہیے تھا، جو نہیں ہو رہا ہے اسے ہونا چاہیے تھا، جب تک یہ بات اپنے دل سے نہ نکال لو تمہاری کوئی نیکی اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوگی. ولو مت علی غیر ھذا لکنت من اہل النار، اگر تم اس کے علاوہ کسی اور عقیدے پہ مرو گے، کوئی اور خیال پہ مرو گے، جہنمی ہو جاؤ گے. تو کہتے ہیں کہ میں نے یہ سوال کسی اور صحابی سے پوچھا، ابن مسعود سے پوچھا، حذیفہ بن یمان سے پوچھا، زید بن ثابت سے پوچھا، سب نے یہی بات مجھ سے کہی، سب نے یہی مجھ سے کہا. تو معزز حاضرین، یہ نصیحت ہمیں کس بات کی تعلیم دیتی ہے؟ ہمیں نصیحت یہ سکھاتی ہے کہ ہماری زندگی میں ہمارے ساتھ جو مسئلہ ہو جائے اللہ محفوظ رکھے، جو نقصان ہو جائے، جو اونچ نیچ ہو جائے، ہم جب تک یہ یقین رکھیں کہ اللہ کی تقدیر میں، اللہ کے فیصلے میں یہ لکھا ہوا تھا، یہ ہمارے ساتھ واقع ہوا، اس سے راضی ہو جائیں، غلط ہو تو توبہ کریں، اچھا ہو تو شکر ادا کریں، شکر گزاری کی زندگی گزاریں یا صبر کے ساتھ زندگی گزاریں، تبھی جا کر کے حقیقی معنوں میں ایمان والے ہوں گے. ورنہ ہم اپنی زندگیوں پر نظر ڈالیں، ہماری تجارتوں میں نظر ڈالیں، ہماری پڑھائیوں میں نظر ڈالیں، ہمارے صحت و تندرستی کے مسائل پہ نظر ڈالیں، ہماری زبان پر کتنی مرتبہ بات آتی ہے، ہماری زبان پر کتنی مرتبہ بات آتی ہے کہ یہ مسئلہ میرے ساتھ کیوں ہوا، مجھے کامیابی کیوں نہیں ملی، اس نے مجھے دھوکہ کیوں دیا، کاش میں اس کے بجائے وہ کر لیا ہوتا تو کامیاب ہو جاتا، کاش اس کے بجائے اس کو پکڑ لیتا میں کامیاب ہو جاتا، کاش اس جگہ کے بجائے اس جگہ چلے جاتا مجھے کامیابی مل جاتی، نقصان سے میں بچ جاتا. اللہ کے نبی نے منع کیا ان تمام باتوں سے. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ دیکھو، احرص علی ما ینفعک، جب تمہیں پتا ہونا کہ تمہیں نفع چاہیے، فائدہ چاہیے، تو جو تمہیں نفع بخش لگے، شریعت کی روشنی میں جائز ہو، اسے کرنے کی کوشش کرو، اللہ کی مدد مانگو، ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے نہ بیٹھو، درمیان میں کام نہ چھوڑو، مکمل انتہا تک اسے پہنچاؤ. استعن باللہ ولا تعجز، سب کچھ کر لینے کے بعد، پوری محنت کر لی، پورے جتن کر لیے، پورے احتیاط کر لیے، ہر کام کر لیا، اس کے باوجود تم کو وہ چیز نہ ملی جو تم چاہ رہے تھے، اس کے باوجود جس سے بچنا چاہ رہے تھے وہ تمہارے ساتھ ہو گیا، تو تم یہ مت بولو لو انی فعلت کذا لکان کذا، کاش میں نے یہ کیا ہوتا تو ایسے ہو جاتا، کاش میں وہاں گیا ہوتا تو وہ ہو جاتا، کاش یہ ہوتا تو وہ ہوتا. اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ الفاظ اپنی زبان سے استعمال نہ کرو. فَإِنَّ لَوْ تَفْتَحُ عَمَلَ الشَّيْطَانِ، کہ اگر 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 یہی سے شیطان کی ابتدا ہوتی ہے، یہی سے شیطان داخل ہو جاتا ہے. اس اگر سے کیا کیا نہیں ہوا، اس اگر کی وجہ سے کہ اگر فلاں آدمی نہ آتا تو میرا کام ہو جاتا، فلاں سے دشمنی، فلاں سے حسد، فلاں سے رشتہ توڑنا، فلاں سے جھگڑ لینا، فلاں کو تکلیف پہنچانا، فلاں کے تعلق سے غیبت کرنا، فلاں کے تعلق سے بہتان لگانا، کتنے گناہ ہوتے ہیں اسی اگر سے. اگر میں نے وہ کر لیا ہوتا تو میری تجارت ناکام نہ ہوتی، اگر کے مسئلے کو لا کر کے حرام کاروبار میں بندہ داخل ہو جائے، دھوکہ دھڑی کرنے لگے، دوسروں کو خبر کرنے لگے. اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا لا تقل لو، کبھی اگر کے الفاظ استعمال نہ کرو. فَإِنَّ لَوْ تَفْتَحُ عَمَلَ الشَّيْطَانِ، کیونکہ اگر جب آ جائے تو شیطان کا راستہ وہیں سے کھل جاتا ہے، شیطان وہیں سے اپنے ایکٹیویٹی شروع کر دیتا ہے، شیطان وہیں سے انسان کو ورغلانا، بہکانا، اکسانا، غلط راستے پہ لگانے پہ لگ جاتا ہے. بلکہ اللہ کے نبی نے کیا کہا، قُلْ قَدَّرَ اللَّهُ وَمَا شَاءَ فَعَلْ، اتنا کہہ دینا کہ تقدیر اللہ نے بنائی ہیں اور جو اللہ نے چاہا وہ کیا، میرا رب جو میرے ساتھ کرے میں اس سے راضی ہوں، میرا رب میرے حق میں جو فیصلہ کرے میں اس سے خوش ہوں، میرا رب جو میرے حق میں فیصلہ کرے میں اس سے راضی برضا ہوں. یہ زبان میں الفاظ لائیں گے، اللہ تعالی زندگی میں برکتیں عطا کرے گا. تو معزز حاضرین، ایمان بالقدر، تقدیر پر ایمان، یہ اللہ کا ایک بہت بڑا احسان ہے مسلمانوں پر. اسی لیے آپ لوگ جانتے بھی ہیں، آپ لوگوں نے دیکھا بھی ہوگا کہ الحمدللہ ایمان بالقدر ایک ایسی نعمت ہے کہ جس کی وجہ سے مسلمانوں میں خودکشیاں بہت کم پائی جاتی ہیں. اس کے مقابلے غیر مسلمانوں میں آپ دیکھیں کامیابی نہ ملے، لڑکے نے خودکشی کر لی،
فلاں سے شادی نہ ہوئی، لڑکے لڑکی نے غلط راستہ اختیار کر لیا، جا کر کے کہیں کود کر کے مر گئے، تجارت میں نقصان ہو گیا، اپنے بیوی بچوں کو مار دیا، خود مار کے مر گیا، کتنی خودکشیاں واقع ہوتی ہیں تقدیر کی وجہ سے، تقدیر پر ایمان نہ لانے کی وجہ سے، تقدیر کو قبول نہ کرنے کی وجہ سے، تقدیر کو نہ جاننے کی وجہ سے. اس کے مقابلے اگر بندے کو مکمل ایمان ہو، تقدیر پر یقین رکھتا ہو، وہ یہ کہے گا کہ میرے رب کا میرے ساتھ فیصلہ ہے، میں اس سے راضی ہوں، آج نہیں کل راستہ کھول دے گا، آج نہیں کل کوئی نئی راہ نکل آئے گی، آج نہیں کل شفا مل جائے گی، آج نہیں کل دفعہ مل جائے گا. لیکن مسلمانوں میں بھی چونکہ ایمان ایک درجے کا نہیں ہوتا ہے، ایک لیول کا نہیں ہوتا ہے، اسی وجہ سے مسلمانوں میں بھی غلط قسم کی حرکتیں، حرام قسم کے کام، ناجائز کام، ناجائز راستے اس لیے اپنائے جاتے ہیں، تقدیر پر ایمان کی کمی، تقدیر پر ایمان کی کمی. تقدیر پر جس کو مکمل ایمان ہو، وہ یقین رکھے گا کہ حلال راستے میں اللہ نے خیر رکھا ہے، حرام راستے میں اللہ نے ناکامیاں رکھی ہیں، نامرادیاں رکھی ہیں، ہمیشہ حلال کو استعمال کرے گا، ہر حرام کام سے وہ بچے گا، ہر حرام طریقے سے وہ بچے گا، ہر ناجائز راستے سے وہ بچے گا. کیونکہ اسے تقدیر پر ایمان ہے کہ جب میرے رب نے میرے حق میں کوئی فیصلہ کر دیا تو اللہ کے پاس والی چیز حرام طریقے سے حاصل نہیں کی جا سکتی، اللہ سے حرام طریقے سے نہیں لیا جا سکتا. معزز حاضرین، تقدیر پر ایمان کو مضبوط کریں، تقدیر پر ایمان کو مضبوط کریں. تقدیر پر ایمان کا معنی یہ نہیں ہے کہ بندہ صرف آمنت بالقدر کہہ دے، بلکہ تقدیر پر ایمان کا معنی یہ ہے اچھا ہو تب بھی تقدیر پر ایمان ہو، برا ہو تب بھی تقدیر پر ایمان ہو، نقصان ہو تب بھی تقدیر پر ایمان ہو، فائدہ ہو تب بھی تقدیر پر ایمان ہو، ہر اعتبار سے اللہ پر مکمل یقین و بھروسہ رکھیں تو اللہ تعالیٰ زندگی کو بابرکت بناتا ہے، اگلے مراحل کو اللہ تعالیٰ آسان کرتا ہے، اور ایک مسلمان کی کامل ایمان والے کی زندگی کو جنت نما کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تقدیر پر مکمل ایمان رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. معزز حاضرین، تقدیر پر ایمان کا اللہ نے جو ہمیں حکم دیا، بلکہ تقدیر پر ایمان کو اللہ نے ایمان کے ارکان میں سے بنایا کہ بندہ تقدیر پر ایمان نہ لائے باقی سب پہ ایمان لا لے تو اس کا ایمان اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا اور وہ جہنم رسید ہوگا. اتنا اللہ نے واجب اس لیے قرار دیا کہ اس تقدیر پر ایمان میں اللہ نے دنیا کی زندگی کا سکون رکھا ہے، ہر قسم کی گناہوں، ہر قسم کی نافرمانیوں سے بچنے کا راستہ اللہ نے اس میں رکھا ہے. معزز حاضرین، جس آدمی کو تقدیر پر مکمل ایمان ہو، وہ اپنی حقیقت جانتا ہے کہ میں کیا ہوں، میری حیثیت کیا ہے، میرا مقام کیا ہے، میرا مرتبہ کیا ہے. جو اپنی حیثیت جان لے، وہ کبھی ظلم نہیں کرے گا، وہ کبھی تکبر اور غرور کا شکار نہیں ہوگا، وہ کبھی اپنے آپ کو دوسروں سے اونچا، دوسروں سے بڑا محسوس نہیں کرے گا. تو اس سے یہ پتا چلا کہ جن لوگوں کے دلوں میں غرور ہو، جن لوگوں کے دلوں میں تکبر ہو، جن لوگوں کی ایٹیٹیوڈ میں ایک قسم، جن لوگوں کے بیہیویئر میں ایٹیٹیوڈ پایا جاتا ہو، یاد رکھے ان کی تقدیر پر ایمان کی کمی کی وجہ سے ہے. اگر تقدیر پر مکمل ایمان ہوتا، اپنی حقیقت کو جانتے، اپنی عاجزی کو پہچانتے، اپنی کمزوری کو جانتے، تو کبھی تکبر نہ کرتے، کبھی غرور نہ کرتے، کبھی اکڑ کے نہ چلتے. اور معزز حاضرین، اسی طریقے سے تقدیر پر ایمان کے جو مختلف اور فائدے ہیں، بہت سے فائدے علماء نے ذکر کیے ہیں، ایک دو کا میں ذکر کیا ہوں بس. ایک اور فائدہ یہ ہے کہ جس کو تقدیر پر ایمان ہو، وہ سب سے بڑا جرأت مند، بہادر اور پہلوان ہوتا ہے، چاہے بدن کا کمزور کیوں نہ ہو. اس کے دل میں جو عزم ہوتا ہے، اس کے دل میں جو مضبوط فیصلہ ہوتا ہے، اس کے دل پہ مضبوط جو ارادہ ہوتا ہے، یاد رکھیں جس کو تقدیر پر جتنا مضبوط ایمان ہو، وہ اتنا بڑا جرأت مند ہے، اتنا بڑا ثابت قدم ہے، چاہے اس پر ہزاروں مصیبتیں ٹوٹ پڑیں، اسے یقین ہے کہ میرے رب کی تقدیر، میرے رب کا فیصلہ ہے. بلال رضی اللہ عنہ، کیا تکلیف نہیں دی گئی ان کو،
کیسے کیسے عذاب ان کو دیے گئے. سخت گرمی کے موسم میں بچوں کے حوالے کر دیا جاتا, پیر میں باندھ کر کے رسی رے کر کے گھسیٹتے ہوئے گلیوں میں گھومتے, پھر مضبوط گرم سخت چٹان پر ان کو لٹا دیا جاتا, اوپر سے بڑا مضبوط پتھر لا کر کے سینے پر رکھ دیا جاتا. پھر کہتے کہو کہ اللہ ایک نہیں, اللہ کئی ہیں. وہ کہتے احد احد, اللہ ایک ہے, اللہ ایک ہے. یہ ثابت قدمی کہاں سے ملی؟ ویسی تکلیف میں کہ انسان کو اپنی جان بچانے کے لیے جہاں پر اسلام نے کچھ چھوٹ بھی دی ہو, ویسی تکلیف میں بندہ مضبوط رہے, بہادر رہے, پہلوان رہے, ہر تکلیف کو برداشت کر لے, جمع ہوا رہے, کوئی غلط کام نہ کرے, حرام کام نہ کرے. یہ ایمان کہاں سے اسے ملے گا؟ یہ طاقت کہاں سے اسے ملے گی؟ جب اس کو ایمان و تقدیر پر, اللہ کے فیصلے پر کہ جو کچھ ہو رہا ہے اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ جانتا ہے, اللہ نے لکھ رکھا ہے, اللہ کی مشیت سے ہو رہا ہے. انما العسر یسرا, آسانی ضرور آئے گی, راہیں ضرور کھلیں گی. تو معزز حاضرین, جس کو جتنا تقدیر پر مضبوط ایمان ہو اتنا ہی زیادہ وہ مضبوط, بہادر, شجاع, دلیر, اتنا ہی زیادہ ڈیرنگ وہ ہوتا ہے, چاہے بدن میں کمزور بھی کیوں نہ ہو. تو معزز حاضرین, تقدیر پر ایمان کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں. ذری ذری تکلیف پر, کسی کی بات پر, کسی کے کہہ دینے پر, یا کسی کے تانے لگانے پر, یا کسی نقصان کے ہو جانے پر, یا کسی بیماری کے آ جانے پر پریشان نہ ہو جائیں, پریشان نہ ہو جائیں. آپ کا رب آپ کے ساتھ ہے, اس کے علم سے, اس کی مشیت سے آپ کے ساتھ معاملہ ہوا ہے. اسے پکاریں, اگر وہ چاہے تو سکنڈوں میں آپ کے معاملات کو ختم کر دے, آپ کی مشکلوں کو ہٹا دے. جب اتنی بڑی طاقت آپ کے پاس ہے, جب اتنا بڑا ایمان آپ کے پاس ہے, تو پریشان ہو جانا, گھبرا جانا, غلط راستوں کو اختیار کرنا, حرام را طریقوں پر چلنے کی کوشش کرنا یا غلط طریقے اختیار کرنا, یہ کسی مسلمان کو زیب نہیں دیتا. یہ وہ کرتے ہیں جن کے ایمان میں کمی ہو, جن کے تقدیر پر ایمان میں کمی ہو. تو معزز حاضرین, ایسے بہت سے فائدے ہیں ایمان بالقدر کے کہ اگر بندے کو تقدیر پر مکمل ایمان ہو تو سکون کی زندگی اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں. تو معزز حاضرین, یہ یاد رکھیں کہ چھوٹے سے چھوٹا اگر کانٹا بھی آپ کو راستے میں چبھ جائے یا پتھر سے ٹھوکر آپ کو لگ جائے, تو یہ آپ کی تقدیر کی لکھی ہوئی ہے, اور اس کے بدلے اللہ نے آپ کو ثواب رکھا ہے, اس کے بدلے اللہ نے آپ کے لیے اجر رکھا ہے. اس یقین کے ساتھ چلیں, چاہے جیسے حالات کیوں نہ آ جائیں, سب سے زیادہ فکر آپ کو اسی بات کی ہوگی کہ میرا ایمان محفوظ رہے, میرا ایمان محفوظ رہے, رب پر ایمان باقی رہے. اسی کی ہمیشہ کوشش رہے گی, چاہے مصیبتوں کے پہاڑ بھی ٹوٹ نہ کیوں نہ جائیں, اللہ تعالیٰ وہ ایمان دل میں پیدا کرے گا, وہ ہمت اللہ تعالیٰ عطا کرے گا, وہ دلیری اللہ تعالیٰ عطا کرے گا کہ مسائل جیسے ہوں, حالات جیسے ہوں, آپ کو یقین ہوگا کہ میرا رب میرے ساتھ ہے, میرا رب میرے ساتھ ہے. بے شمار مثالیں آپ کو ملیں گی. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے, سامنے سمندر ہے, پیچھے فرعون ہے, ان اللہ معنا. موسیٰ نے کہا کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے, وہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا. اللہ کے نبی کی نبوت کی ابتدا ہے, پہلی مرتبہ فرشتہ آ کر کے اقرا بسم ربک الذی خلق پڑھا کے گیا, اللہ کے نبی پریشان ہو گئے. خدیجہ کہتی ہیں اللہ کبھی آپ کو رسوا نہیں کرے گا, یقین رکھیں, آپ کی بڑی اچھی صفات ہیں. تو معزز حاضرین, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان بالقدر کو مضبوط فرمائے, ہمارے یقین میں تازگی عطا فرمائے, ہمارے ایمان کو جلا بخشے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے, اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے, اللہ فتنوں سے, مصیبتوں سے, آزمائشوں سے محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان میں تازگی عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے سلف صالحین کے منہج پر چلنے والا اور کتاب و سنت کو اپنانے والا بنا کر کے زندہ رکھے. جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے, اور سوء خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه وعن الصحابه اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا اكرم الاكرمين.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.